امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں، ان لوگوں میں شمار نہ ہونا جو عمل کے بغیر ثواب آخرت کی امید رکھتے ہیں، امیدوں کو طول دے کر توبہ کو تاخیر میں ڈال دیتے ہیں، صالحین سے محبت تو رکھتے ہیں مگر ان کے عمل کے مطابق عمل نہیں کرتے، گناہگاروں سے دشمنی رکھتے ہیں مگر ہیں تو خود بھی گناہگار، مرنے سے ڈرتے ہیں مگر عمل کا موقع ہاتھ سے نکل جانے سے پہلے اقدام عمل نہیں کرتے، دوسروں کو ذرا ذرا سے گناہوں کی سزا سے ڈراتے ہیں اور خود اپنے عمل سے بھی زیادہ جزا کی امید رکھتے ہیں، جو کچھ فانی ہے اس پر جان لڑاتے ہیں مگر جو باقی ہے اس سے جی چراتے ہیں، نفع کو نقصان اور نقصان کو نفع سمجھتے ہیں۔ یا اللہ ان لوگوں میں شمار نہ کرنا۔